قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. تمام تعریفیں اللہ وحدہ لا شریک لہ کے لیے جو کائنات کا خالق ہے، اور درود و سلام نازل ہو اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہیں بشیر و نذیر بنا کر بھیجا گیا. صدر مجلس حضرت مولانا الطاف حسین فیضی صاحب حفظہ اللہ، امیر جمعیت صوبائی جناب مولانا عبدالسلام صاحب شرفی حفظہ اللہ، مجلس میں تشریف فرما سبھی موقر و معزز علماء کرام، خطباء اعظام اور جملہ قابل احترام سامعین، اور انتہائی عزت مآب خواتین اسلام، اللہ تبارک و تعالیٰ کی سنت رہی ہے کہ وہ ہمیشہ اپنے بندوں کو آزماتا رہا ہے، اور اسی لیے اس نے یہ کائنات بنائی. انا جعلنا ما على الارض زینت لها لنبلوهم ایہم احسن عملا، کہ یہ دنیا میں جتنا بھی نظام قائم ہے اس سب کا مقصد یہی ہے کہ لوگوں کو آزمایا جائے کہ کون آدمی اچھا عمل پیش کرتا. قرآن پاک میں آزمائش کے لیے میرے علم و استحضار کے مطابق تین لفظ استعمال کیے گئے ہیں. ایک تو امتحان کا لفظ ہے، دوسرے ابتلاء اور بلونا وغیرہ کے الفاظ ہیں، اور تیسرے فتنہ کا لفظ استعمال کیا گیا ہے. امتحان کہتے ہیں سابقہ جو تربیت دی گئی ہے اسی کی جانچ کرنے کو، عام طور پہ امتحان کہا جاتا ہے، اور امتحان میں نرمی کا پہلو پایا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا اذا جاءکم المؤمنات مہاجرات فامتحنوہن، اے ایمان والو، جب تمہارے پاس مومنہ عورتیں ہجرت کر کے آئیں تو ان کا امتحان لے لیا کرو. فاذا علمتموہن مؤمنات، جب تمہیں یہ پتہ چل جائے کہ یہ مومنہ ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے تعلیم دی کہ فلا ترجعوہن الی الکفار، پھر اس کے بعد جو ہے ان کو کافروں کی طرف واپس مت لوٹاؤ. وہ یہاں یہ اندازہ کرنے کا کہ واقعی جو یہ دعویٰ کر رہی ہے اسلام کا اور ایمان کا وہ صحیح ہے، بس اس کا یقین ہو جائے، اس آزمائش میں کھری اتریں تو پھر ان کی حمایت کرو اور ان کو کافروں کے پاس واپس مت بھیجو. دوسرا لفظ ہے ابتلاء،
اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَبَلَوْنَاهُمْ بِالْحَسَنَاتِ وَالسَّيِّئَاتِ کہ ہم نے ان کو خوشحالیوں اور بدحالیوں سے آزمایا. ابتلا کے اندر سختی کا معنی پایا جاتا ہے, اور اس میں ایک پہلو یہ بھی ہے کہ ابتلا میں جس کے ساتھ ابتلا کا معاملہ ہوتا ہے اس کی چیزیں دوسروں کو دکھائی بھی دیتی ہیں. جیسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ, کہ جب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو ان کے رب نے چند کلمات سے آزمایا تو انہوں نے اس کو پورا کر دیا. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جتنے بھی کام کیے وہ سب لوگوں کی نظر میں آنے والے, انہوں نے توحید کا اعلان کیا قوم کے سامنے, ان کے معاملات سے بغاوت کی اور ان کو دعوت توحید دی, ان کے بتوں کے ساتھ جو معاملہ کیا, اور پھر اس کے بعد اپنے نفس میں جو اللہ تعالیٰ کے احکام نافذ کیے اور اپنے اولاد کو جو ذبح کرنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا اور اس کو پورا کر کے دکھائے, تمام باتیں دکھائی دینے والی. ابتلا کے اندر بھی سختی کا معنی پایا جاتا ہے, لیکن فتنہ کے اندر بھی آزمائش ہوتی ہے اور سختی بھی ہوتی ہے, لیکن فتنہ اور ابتلا میں فرق یہ ہے کہ فتنہ میں جو آزمائش ہوتی ہے کبھی کبھی جو آدمی آزمائش میں پڑ گیا ہے خود اس کو اندازہ نہیں ہوتا ہے کہ وہ آزمائش میں پڑ گیا ہے. فتنہ جو ہے عام جانچ کے معنی میں بھی استعمال کیا گیا ہے, لیکن پھر یہ رفتہ رفتہ عام استعمال میں اس کے اندر شر کا پہلو پایا جاتا ہے اور جس میں آدمی کے اپنے اعمال کا زیادہ دخل ہوتا ہے, اسی معنی میں استعمال ہونے لگا فتنہ. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں مختلف جگہوں پہ فتنہ کا لفظ استعمال کیا ہے. ایک جگہ فرمایا کہ ایمان والو انما اموالکم واولادکم فتنہ, کہ تمہارے لیے تمہارے مال اور تمہاری اولاد یہ آزمائش کا ذریعہ. ہاروت اور ماروت کے بارے میں فرمایا وَلَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ حَتَّى يَقُولَ إِنَّمَا نَحْنُ فِتْنَةٌ فَلَا تَكْفُرْ, کہ وہ کسی کو جادو اس وقت تک نہیں سکھاتے جب تک یہ نہیں کہتے کہ ہم تمہارے لیے فتنے کا باعث ہیں اور کفر مت کرو, اس کام کو سیکھ کے تم کفر کرنے والے ہو جاؤ گے. تو انسان کے اپنے اعمال کا دخل ہوتا ہے, اور اللہ نے فرمایا کہ ایمان والوں اتقوا فتنۃً لا تصیبن الذین ظلموا منکم خاصۃً, ایسے فتنے سے بچو جو صرف ظالموں کو نہیں پکڑتا ہے. اللہ تعالیٰ کی سنت رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو ہمیشہ آزماتا رہا ہے, چنانچہ بڑے بڑے انبیاء آزمائے گئے, حضرت نوح علیہ السلام آزمائے, حضرت آدم علیہ السلام آزمائے گئے, حضرت نوح علیہ السلام آزمائے گئے, حضرت ابراہیم آزمائے گئے, حضرت موسیٰ اور حضرت عیسیٰ اور نبیوں کے سردار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آزمائے گئے, اور یہ آزمائشیں بڑی لمبی لمبی ہوئی اور مختلف انداز میں. جب سے حضرت موسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے اسی وقت سے آزمائش کا دور شروع ہوا اور آخری دم تک کبھی اپنی قوم سے آزمائے گئے, کبھی فرعون سے آزمائے گئے, کبھی دشمنوں سے, کئی آپس میں آزمائے گئے. یہ آزمائشوں کا سلسلہ چلتا ہی رہا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ فتنہ کا فتونہ, مختلف طرح کی آزمائشوں میں اے موسیٰ ہم نے تم کو ڈالا. اور پھر حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کا قصہ آپ نے پڑھا, اللہ تعالیٰ نے ان کے بارے میں فرمایا کہ نعم العبد انہ اواب, تو بہت اچھے بندے تھے. اللہ تعالیٰ کی طرف سے انا وجدنا صابرا نعم العبد انہ اواب, کہ ہم نے ایوب کو صبر کرنے والا پایا اور وہ بہت اچھے بندے تھے ہمارے, بہت زیادہ رجوع کرنے والے, میری طرف لوٹنے والے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کو جب آزمائش میں ڈالا تو سارے لوگوں نے ان کا ساتھ چھوڑ دیا, صرف ایک بیوی تھی اور دو دوست تھے پرانے جو ان کے پاس آیا کرتے تھے. 18 سال جب گزر گئے آزمائش میں تو ایک دوست نے دوسرے دوست سے کہا کہ لگتا ہے کہ کوئی بہت بڑا جرم کیا ہے اس نبی نے جس کو آزمایا گیا ہے کہ اللہ 18 سال سے اس کو معاف نہیں کر رہا, اس کی مصیبت ختم نہیں ہوئی. دوسرا آدمی لوٹ کے آیا اور حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے جب یہ بات کہی, جو دل کے بڑے کھلے اور صاف ستھرے انسان تھے, کہا کہ تم کیا کہہ رہے ہو مجھے نہیں معلوم, میرا اپنا عالم یہ ہے اللہ کا میرے دلوں میں اتنا بڑا احترام قائم ہے کہ جب میں دو آدمیوں کو جھگڑتے ہوئے دیکھتا ہوں اور دونوں میں سے جھگڑے کے درمیان ایک اللہ کا نام لیتا ہے, اللہ کی قسم کھاتا تو میں اپنے گھر میں آ کر اس کے قسم کا کفارہ ادا کرتا ہوں.
کہ اللہ کا نام کسی ناحق بات میں استعمال نہ کیا گیا ہو. میں اتنا اللہ کا احترام کرنے والا ہوں, وہ آدمی کوئی گناہ کر سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے اسی وقت ان کی مصیبت کا خاتمہ کر دیا. ان کی بیوی جو قضاء حاجت کے لیے ان کو لے جاتی تھی, جب ایک دن لے گئی اور بہت دیر ہوئی واپس آنے میں, تو پریشان ہو گئی اور گئی وہاں پر ڈھونڈنے تلاش کرنے, وہ دیکھا چلے آ رہے. کہا اے اللہ کے بندے, کیا تم نے نبی مبتلا کو جو آزمائش میں ڈالے گئے دیکھا ہے؟ اور اللہ تعالیٰ شاہد ہے کہ جب وہ حالت صحت میں تھے تو بالکل تمہاری طرح نظر آتے تھے. کہا میں ہوں. اللہ تعالیٰ نے مجھے شفا دے دی, اور دو بورے تھے ان کے پاس, ایک میں گیہوں تھا اور ایک میں جو تھا. گیہوں والے کو اللہ نے سونے سے بھر دیا اور جو والے کو اللہ نے چاندی سے بھر دیا, پھر نعمتوں کی بارش کر دی. اور قرآن کی تعریف ہے کہ انا وجدنا صابرا نعم العبد انہ اواب, ہم نے اس کو صبر کرنے والا پایا. اور یہی انبیاء کرام کی تاریخ رہی ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فصبر کما صبر اولو العزم من الرسل, کہ اے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صبر کیجئے جیسے اولو العزم رسول صبر کرتے آئے ہیں. کسی نے 950 سال تک صبر کیا, کسی نے قوم عاد کا سامنا کیا, کسی نے سمود کا سامنا کیا, اور حضرت لوط علیہ السلام جیسے آدمی نے اپنی جابر اور سرکش قوم کا سامنا کیا. یہ تمام تاریخ ہے انبیاء کرام علیہ السلام کی صبر کی. اور نبی کائنات علیہ السلام نے اپنی امت سے فرمایا کہ بادروا بالاعمال فتنا کاللیل المظلم, کہ میرے امت کے لوگوں فتنوں کے آنے سے پہلے پہلے اچھے عمل کر جاؤ, ورنہ دور ایسا آنے والا ہے, دور ایسا آنے والا ہے, یصبح الرجل مومنا ویمسی کافرا اور یمسی مومنا ویصبح کافرا یبیع دینہ بعرض من الدنیا. کہا کہ آدمی صبح کو مومن رہے گا, شام کو کافر ہو جائے, یا شام کو مومن رہے گا صبح کو کافر ہو جائے گا. یبیع دینہ بعرض من الدنیا, دنیا کے عارضی فائدے اور سامان کے لیے اپنے دین کو بیچ دے گا, دین کو بیچ دے گا, دین جیسی عظیم دولت اور عظیم سرمایہ فروخت کر دے گا. ضمیر ختم, ایمان ختم, محبت اللہ و رسول ختم, سبحان اللہ, آدمی اپنا دین بیچ دے گا. اور یہ فتنے امت پہ آنے والے, اللہ کے نبی فرمایا کل لیل المظلم, تاریخ رات کے مانند, مطلب اتنی رات کیا ہوتی ہے, رات میں کچھ سجھائی نہیں دیتا, آدمی کو دکھائی نہیں دیتا ہے. اور ایک حدیث میں فتنے کے بارے میں فرمایا گیا کہ ایسے فتنہ اٹھے گا جیسے سانپ تھنکار کے اٹھ جاتا ہے, کھڑا ہو جاتا ہے, ایسے ایسے فتنہ اٹھ جائے گا. اور بالکل متبقا کا لفظ استعمال کیا گیا, متبق, نہ اس کا چہرہ معلوم ہوگا, نہ پیچھا معلوم ہوگا, نہ آگاہ معلوم. یعنی فتنے میں آدمی کی عقل حیران رہ جاتی ہے, یہ کیا کرے آدمی فتنوں میں. اور جب فتنہ اٹھتا ہے تو جو بڑے بڑے حقیقی سردار ہوتے ہیں وہ پیچھے چلے جاتے ہیں, اور فتنوں کے سردار الگ کھڑے ہو جاتے ہیں. اور دیکھا یہ گیا ہے, تاریخ یہ شاہد ہے کہ جب فتنہ اٹھتا ہے تو لوگ اپنے خیر خواہوں کو بھول جاتے ہیں, اور جو لوگ غرض کے بندے ہوتے ہیں, مطلب پرست ہوتے ہیں, وہی لوگ سرداری اور زعامت کو اپنے ہاتھ میں لے لیتے ہیں. ہر زمانے میں ایسا ہوتا چلا آیا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام جب کوہ طور پہ گئے اور 40 دن گزارنے کے لیے, وہ قوم نے ایک فاسد انسان قوم کا کھڑا ہوا, جس نے پورے قوم میں ایک فتنہ عظیم برپا کر دیا, اور قوم کے دماغ کی ایسی اوور ہارنگ کی, سونے کا بچڑا بنایا اور اس کے اندر قدم جبریل کی مٹی جاری, ایسا کہ مفسرین کہتے ہیں, اس کے اندر آواز آنے لگی. جبریل علیہ السلام جس سواری پر آئے تھے, مفسرین لکھا کہ اس کی مٹی جاری, جو بھی ہوا ہو, بہرکیف اللہ نے یہ بیان کیا کہ اس بچڑے سے آواز آتی تھی, اور اس آواز سے لوگ دھوکہ کھا گئے. ایک شعبدہ, ایک صبح کھڑا ہوتا ہے, اور آدمی اس صبح کی زد میں
اور اس کی موجوں میں اپنے آپ کو سنبھال نہیں پاتا ہے، پوری قوم کے سامنے جب یہ سوبدا پیش ہوا تو قوموں کی عقل کا کو ایسا دھو دیا گیا کہ انہوں نے یہ غور نہیں کیا کہ نہ نفع پہنچا سکتا ہے بچڑا، نہ نقصان پہنچا سکتا ہے، نہ ہماری باتوں کو جواب دیتا ہے۔ قرآن نے ایک ایک تفسیر بیان کیے، کہنے لگے یہاں تک جرات بڑھ گئی کہ اس نے لوگوں کے دماغ میں یہ بات ڈال دی کہ یہی موسیٰ کا بھی رب ہے، اور موسیٰ بھول گئے، ان کو خیال نہیں رہا فرعون کے ظلم سے جو نجات ملی، بنی اسرائیل کو جو سرفرازی نصیب ہوئی، یہ سب اسی کا کرشمہ ہے، یہی الہ ہے، اس کی پوجا کرو۔ اللہ حضرت ہارون علیہ السلام جن کی خیر خواہی میں کوئی شبہ ہو سکتا، جن کے علم و فضل میں کوئی شبہ ہو سکتا ہے، جو نبی تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بھائی تھے، کھڑے ہو گئے اور کہنے لگے میری قوم کے لوگوں شیطان کے جھانسے میں مت آؤ، یہ حقیر مخلوق تم اسے اپنا معبود بنا رہے ہو۔ قوم نے کیا کہا، کنارے بیٹھ، ایک کنارے بیٹھ ورنہ جان سے جائے گا۔ حضرت ہارون علیہ السلام کو یہ جواب، جن لوگوں کا احسان پوری قوم پہ، جن کی وجہ سے فرعون کے ظلم سے ان کو نجات ملی، توحید کا درس ملا اور اللہ تعالیٰ کی تعلیمات سے آگاہی ملی، اور قوم کو جنہوں نے بلندی کے راستے پہ ڈالا، ان کا یہ حشر، پوری قوم مل کے یہ حشر کر رہی ہے کہ کنارے ہٹ، آج سامری کا بول بالا ہے اور نعرہ سامری کا چلے گا، ہارون کی بات نہیں مانی جائے گی، سبحان اللہ۔ پھر کیا ہوا، حضرت موسیٰ علیہ السلام تشریف لائے اور انہوں نے کہا تھا کہ ہارون دیکھنا، لا تتبع سبیل المفسدین، مفسدوں کے راستے پہ مت جانا، اصلاح کا کام ہمیشہ کرتے رہنا اور اپنے کام پہ ڈٹے رہنا۔ جب دیکھا کہ قوم موسیٰ بچڑا پوج رہی ہے اور اللہ نے پہلے بتایا تھا، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ لیس الخبر کالمعائنہ، کہ جو چیزیں آنکھوں سے دیکھی جاتی ہیں کانوں سے سنی ہوئی باتوں کے مقابلے میں نہیں، کانوں سے سنی ہوئی باتیں ان کے مقابلے میں نہیں ہوتی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے پہلے خبر دی تھی لیکن ان کو اتنا غصہ نہیں آیا، بڑی سنجیدگی کے ساتھ قوم میں آئے، لیکن جب اپنی سر کی آنکھوں سے دیکھا کہ قوم بچڑا پوج رہی ہے تو غصے کے مارے بے حال ہو گئے اور جلدی سے تفصیلات ڈال دی اور اپنے بھائی کا سر پکڑ کے کھینچنے لگے، یجرہ الیہ، اے میرے ماں جائے، ان القوم استضعفونی وکادوا یقتلوننی، اے اماں کے بیٹے، میں نے تو نصیحت و خیر خواہی میں کوئی کوتاہی نہیں کی لیکن قوم نے مجھ کو بے وقات و بے حیثیت کر دیا، اور قریب تھا کہ میری جان کے لالے پڑ جاتے، مجھے قتل کر ڈالتی۔ قوم کا عالم یہ ہوتا ہے کہ جو حقیقی ناشے اور خیر خواہ ہوتے ہیں، جب فتنے اٹھتے ہیں تو لوگ ان کو فراموش کر دیتے، اور یہی ہوا۔ سب سے پہلے جب 1982 میں سیریا میں ہنگامہ کھڑا ہوا اور اسد کے خلاف جب ٹکراؤ کی صورت آئی، اس وقت بہت سارے علماء نے سمجھایا تھا، اس کے بعد جزائر کا فتنہ، اس سیریا کے پہلے فتنے میں 1982 میں 25,000 لوگ مارے گئے۔ اخوان المسلمین جو اس تحریک میں آگے آگے تھی، اس کے ٹکڑے بن گئے اور کئی ٹکڑوں میں جماعت بن گئی، بعد میں انہوں نے اپنے تجربات و مشاہدات لکھے اور اس میں بڑبڑا اس بات کا اعتراف کیا کہ نہ جانے کتنی لڑکیوں کی عزت لوٹی گئی، کتنے لوگ قتل کیے گئے، کتنے لوگوں کا اغوا کیا گیا، اور حکومت سے ٹکراؤ کا نتیجہ یہ ملا کہ 25,000 آدمیوں کی قربانی دینے کے بعد قوم جہاں کھڑی تھی وہی کھڑی رہی، بلکہ اس سے بدتر حالت پہنچ گئی اور کوئی معاملہ نہیں ہو سکا۔ پھر جزائر میں بھی یہی صورت حال پیش آئی، 70,000 آدمی مارے گئے، اور عراق میں بھی یہی صورت حال پیش آئی، اور پورے عالم اسلام میں فتنہ کھڑا ہو گیا۔ وہ یہ لوگ کیا کہا کرتے تھے، علامہ البانی کے بارے میں ان کا تبصرہ یہ تھا کہ وہ لوگوں کو نمازوں میں انگلیاں ہلانے کی تعلیم دیتا ہے اور ہم نوجوانوں کو ٹریگر پہ انگلیاں ہلانے کی تعلیم دیتے ہیں، ٹریگر پہ انگلیاں ہلانے کی تعلیم دیتے ہیں، اور شیخ ابن باز وغیرہ کے بارے میں تبصرہ ہوتا تھا کہ یہ سب حید و نفاس کے عالم، یہ حید و نفاس کے عالم ہیں، یہ صرف مسجدوں میں بیٹھ کے کہا کہ یہ لوگ
یہ مسئلہ لوگوں کو بتاتے ہیں کہ مسجد میں داخل ہو تو داخلہ فارم آگے نکل آگے رکھو، اور ہم یہ طریقہ بتاتے ہیں کہ جو کافر ہیں ان کے ٹائر پکڑ پکڑ کے مسجدوں سے باہر بھیج دو. یہ جذباتی نعرے تھے، انہوں نے سمجھایا تھا کہ حکومتوں سے ٹکراؤ کا راستہ کبھی بھی اچھا راستہ نہیں ہوتا، اور شروع سے قوم اس چیز کو دیکھتے آ رہی ہے. تاریخ اسلام شاہد ہے کہ ہمیشہ اس کے نتیجے میں خون خرابہ ہوا، عزتیں لوٹی گئیں، انارکیاں پیدا ہوئی، اور نتیجہ کچھ بھی نہیں نکلا. دراصل بات کیا ہے کہ اصل چیز ہے فقاہت فی الدین، دین کی سچی سمجھ حاصل کرنا، اور یہ چیز کتاب و سنت کے علم اور علماء کی صحبت سے حاصل ہوتی ہے. آپ دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بدر کے موقع پر صحابہ سے کہا کہ اشیروا علیہ، بڑے بڑے فوجی جوان موجود تھے جو پہاڑوں کو ہلانے کی طاقت رکھتے، جن سورماؤں کے بہادری کا عالم یہ تھا کہ بڑے بڑے دشمنوں کا پتہ پانی ہوتا تھا، جس سے سب کی زبانیں خاموش. مسلم شریف بیان کر رہی ہے ایک کھڑا کون ہوا سب سے پہلے، صدیق اکبر کھڑے ہوئے، فاروق اعظم کھڑے ہوئے، مقدار ابن اسود کھڑے ہوئے جو سابقین الاولین میں سے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں کہ سات لوگ سب سے پہلے جنہوں نے اپنے ایمان کا اعلان کیا وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور حضرت سمیہ، اور حضرت عمار، اور حضرت صہیب، اور حضرت بلال، حضرت عمار ابن عاصر یاسر، یہ سات لوگ تھے جنہوں نے سب سے پہلے اپنے اسلام کا اعلان کیا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. تو اپنے اللہ تعالیٰ نے ان کے چچا اور ان کی قوم کی حمایت سے ان کو بچایا، ابو بکر بھی اپنی قوم کی حمایت میں بچائے گئے، باقی سب لوگوں کو اتنا مارا گیا، اتنا مارا گیا، اتنا ستایا گیا کہ جو کفار مکہ ان سے کہلوانا چاہتے تھے سب نے اپنی زبان سے اس بات کا اقرار کیا، یعنی کلمہ کفر اپنی زبان سے نکالا، سوائے بلال سے کہ حالت نفسہ فی سبیل اللہ، کہ اللہ کی راہ میں انہوں نے اپنی جان کو ہلکا کر دیا، اور ساری دنیا ایک طرف اور بلال کی زبان پہ نعرہ حدایت تھا، نعرہ حدایت تھا. تو مقداد ابن اسود وہ سابقون الاولون میں سے ہیں، وہ کھڑے ہوئے اور نے کیا کہا تھا، اللہ کے نبی ہم قوم موسیٰ کی طرح یہ نہیں کہیں گے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنے رب کو لے جائیے اور لڑ بھڑ کے فیصلہ کر لیجئے، ہم تو اللہ کی قسم آپ کے آگے بھی لڑیں گے، آپ کے پیچھے بھی لڑیں گے، آپ کے دائیں بھی لڑیں گے، آپ کے بھائی بھی لڑیں گے، اور اگر آپ برق الغمام تک لے جائیں گے تو یہ قافلہ آپ کے ساتھ جائے گا، کہیں پیچھے نہیں ہٹے گا. اب دیکھا کہ سارے نوجوانوں کے لب خاموش کیوں ہیں، اس لیے کہ نبی کی تربیت کا یہ اثر تھا کہ بولنے کا حق اس کو ہے جو تفقہ فی الدین میں سب سے آگے ہے، جو اسلام کے سابقہ میں سب کے آج سب سے آگے ہے، جو بولنے کا شعور رکھتا وہ بولے گا. ہر آدمی بولنے کا اختیار نہیں رکھتا، لیکن افسوس کی بات یہی ہے کہ امت نے اس حقیقت کو گم کر دیا. ہر آدمی سوچتا ہے کہ اس کو بولنے کا حق ہے، ہر آدمی سوچتا ہے کہ اس کو فیصلہ کرنے کا حق ہے، ہر آدمی یہ سوچتا ہے کہ اس کو فتویٰ دینے کا حق ہے. اور آج کل تو جو واٹس ایپ کا فتنہ اٹھا ہے، جو انٹرنیٹ کا فتنہ اٹھا ہے، جو میڈیا کے ذرائع کا فتنہ اٹھا ہے، ایسی ایسی بولیاں بولی جا رہی ہیں، ایسی ایسی باتیں سامنے آ رہی ہیں کہ عقل بسوخت حیرت کی ملازمیش، عقل حیران رہ جاتی کہ کیا کیا باتیں ہو رہی ہیں، اور نوجوان کتنے بڑے فتنے فساد کا شکار ہو رہے ہیں. اب آپ دیکھیے کہ نماز میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، آپ جانتے ہیں کیوں فرمایا، لِيَلِينِ أُولُو الْأَحْلَامِ وَالنُّهَى، لِيَلِينِ مِنْكُمْ أُولُو الْأَحْلَامِ وَالنُّهَى، کہ نماز میں میرے پیچھے جو سمجھ رکھنے والے ہیں، جو سوجھ بوجھ رکھنے والے ہیں، جو دین کی فہم رکھنے والے، وہ لوگ کھڑے ہوں گے. یہاں بھی کہا گیا
یہ رسول کے پیچھے ہر آدمی نہیں کھڑا ہوگا، امام کے پیچھے ہر آدمی نہیں کھڑا ہوگا، جو سوجھ بوجھ والا ہے، جو دینی فقاہت رکھنے والا ہے وہ آدمی کھڑا ہوگا. اور یہ ڈسپلن والا دین. آپ حدیث پڑھتے ہیں، حدیث میں کبھی غور کیا آپ نے؟ اللہ کے سبھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، کیا وہ آدمی ڈرتا نہیں ہے جو امام سے پہلے اپنا سر اٹھا لیتا ہے کہ اللہ اس کا سر گدھے کا بنا دے؟ اس بات کی دلیل ہے. یہ ایسا نہیں ہے کہ جو آدمی جو چاہتا ہے، جو اس کی خواہش آتی ہے اسی خواہش پہ چل پڑے. ڈسپلن کا پابند ہے. یہاں امام بنایا گیا ہے، امام کے پیچھے چلنا. ایسا نہیں ہے کہ ہر آدمی اپنی من مرضی کا کام کرے. وہ وعید شدید ہے. اور آپ دیکھیے کہ اسلام میں تفقہ فی الدین کا سب سے بڑا مقام ہے. دین کو سمجھو، دین کو سیکھو. اور اللہ تعالیٰ نے یہ تعلیم دی ہے کہ امت اپنے علماء سے جڑی رہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا کہ اذا جاءہم امر من الامن او الخوف اذاعوا به ولو ردوه الى الرسول والى اولی الامر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. آپ جانتے ہیں اس آیت میں اللہ نے کیا پیغام دیا؟ کہ جب ان کے پاس کوئی امن یا خوف کی خبر آتی ہے تو فوراً پھیلانے لگتے. ارے فلاں نے یہ کر دیا، فلاں نے وہ کر دیا، ایسا ہو گیا، ویسا ہو گیا، ویسا ہو گیا. اللہ نے کہا کہ نہیں، تم کو بولنے کا حق نہیں، تم نہیں بول سکتے، پھیلا بھی نہیں سکتے ہو، آگے بات بڑھا نہیں سکتے ہو. کہاں لے جاؤ؟ رسول کی طرف لے جاؤ. اور جو علم والے ہیں، جن کے اندر استنباط کی صلاحیت ہے، دین کو سمجھنے والے ہیں، ان کی طرف لے جاؤ تو وہ سمجھ جائیں گے. اس کا پس منظر آیت کا میں آپ کو بتاؤں. پورے مدینے میں یہ خبر اڑ گئی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیویوں کو طلاق دے دیا. پورا مدینہ غم و اندوہ میں ڈوب گیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیویوں کو طلاق دے دیا. یہ عام بات نہیں ہے. وہ صحابہ، اللہ اکبر، صحابہ کو نبی سے کتنی محبت تھی آپ کو معلوم ہے؟ دنیا میں کسی آدمی سے اس کے چاہنے والوں نے اتنی محبت کی؟ آج نبی کا آنا، نبی کا جانا، نبی کا اٹھنا، نبی کا بیٹھنا، نبی کا سونا، نبی کا جاگنا، نبی کا امن، نبی کی صلح، نبی کی دوستی، نبی کا جھگڑا، نبی کی مسکراہٹیں، نبی کے آنسو، آج کوئی بات ہے جو تاریخ کی کتابوں میں محفوظ نہیں ہے؟ اس کو محفوظ رکھنے والے، حدیثوں میں محفوظ رکھنے والے یہی صحابہ جو تھے، جو آپ کو دیکھ دیکھ کر جیتے تھے. یہ میٹر پورے مدینے کا میٹر بن گیا. سب لوگ پریشان تھے. ابن عباس نے جب حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ وہ کون عورتیں تھیں جنہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف مظاہرہ کیا تھا، تو کہا کہ حفصہ اور عائشہ تھی. اور کہا کہ جانتے ہو استنباط کر کے حقیقت مسئلے کی کس نے نکالی؟ میں نے نکالی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گیا اور میں نے اجازت مانگی تو کوئی جواب نہیں آیا. دوبارہ اجازت مانگی، جواب نہیں آیا. صحابہ جب اجازت مانگی تو جواب آ گیا اور میں گیا. اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک لمبا واقعہ ہے. میں نے معلوم کیا تو اللہ کے نبی نے کہا نہیں، میں نے طلاق دے دیا ہے، بتائیے، میں نے بھائی کاٹ کیا ہے. تو کوئی بھی کام جو اڑ جائے ایسا نہیں ہے کہ آدمی اس کے پیچھے بھاگنا شروع کر دے. اور دیکھیے بظاہر کیا ہے، کسی مسئلے میں آدمی جذباتی بن جاتا ہے. یہ جذباتیت بہت خطرناک صورتحال ہوتی ہے. حضرت ابو جندل رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیڑیوں میں جکڑے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے اور اللہ کے نبی صلح حدیبیہ میں صلح کرنے کے لیے بیٹھے ہوئے تھے ان کے باپ سہیل ابن عمر کے ساتھ. انہوں نے کہا کہ پہلی شرط یہی رہے گی کہ اس کو واپس کرو ہمارے ساتھ. بیڑیوں میں جکڑا ہوا ایک مسلمان آیا اور سارے مسلمانوں کے جذبات، اللہ اکبر، آپ ان کے جذبات کا عالم دیکھیے کہ ایک بھائی جو ان کا مارا جا رہا ہے، ایک بھائی جو ستایا جا رہا ہے، ایک بھائی جو بڑی مشکل سے چھپ چھپا کے بھاگ کے آیا ہے. اب سوال یہ ہے کہ پہلے اس کو واپس کرو تب صلح ہوگی. صحابہ کرام کے جذبات کنٹرول میں نہیں آ رہے.
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ اس کو واپس نہیں کیا جائے، لیکن نبی کائنات علیہ السلام کا فیصلہ کیا ہے؟ واپس جاؤ، واپس جاؤ. اور رو رہے، چلا رہے، کرے میں واپس کر دیا جاؤں گا مسلمانوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو بڑے شفیق اور رحیم اور انتہائی غیرت مند تھے، ان کا فیصلہ ہوا کہ جاؤ واپس جاؤ. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آتے ہیں اور کہتے ہیں، یا رسول اللہ، کیا ہم لوگ حق پہ نہیں ہیں؟ ہمارا دشمن باطل پہ نہیں ہے؟ ہاں ہم حق پہ ہیں، دشمن باطل پہ ہے. لمن وجدنی فی دیننا، اتنی ذلت کا فیصلہ آپ کیوں قبول کر رہے ہیں؟ آج تو الحمدللہ ہمارے بازوؤں میں طاقت ہے اور دشمنوں کا کلیجہ نکالنے کی صلاحیت ہے. لمن وجدنی فی دیننا، کیوں اتنی ذلت کے ساتھ یہ فیصلہ قبول کیا جا رہا ہے؟ وہ تلواریں اٹھائیں گے تو تلواروں سے جواب دیا جائے گا، نیزے نکالیں گے نیزوں سے جواب دیا جائے گا. لمن وجدنی فی دیننا، یہ ذلت اور خاری کیوں برداشت کی جا رہی ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، میں اللہ کا رسول، اللہ میری مدد کرنے والا ہے، جو وعدہ ہے پورا ہوگا، خاموش بیٹھو. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چین نہیں آتا، بھاگ کے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جاتے ہیں. صدیق اکبر جو سب سے زیادہ اس امت میں بابصیرت انسان ہے. حضرت ابو سعید بیان فرماتے ہیں، بخاری کی روایت ہے، کہ ابو بکر عالمنا، ابو بکر ہمارے سب سے بڑے عالم تھے، سب سے بڑے عالم تھے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ جانتے ہیں یہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کتنے بڑے عالم تھے اور کتنے مضبوط انسان تھے؟ میں بھی آپ کو بتاؤں، لیکن یہاں دیکھ لیجئے کہ جو جملہ نبی نے اپنی زبان سے نکالا تھا کہ میں اللہ کا رسول ہوں، اللہ میری مدد کرے گا. جب حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئے، کہنے لگے کہ یہ ذلت والا فیصلہ کیوں ہو رہا ہے، تو حضرت ابوبکر کی زبان سے نکلا، ہو رسول اللہ، وہ اللہ کے رسول ہیں، اللہ ناصر، اللہ ان کی مدد کرنے والا ہے. الزم غرضہ، اے عمر ان کا کھونٹا مضبوطی سے پکڑ لو، اے عمر محمد رسول اللہ کا کھونٹا مضبوطی سے پکڑ لو، اس کو چھوڑنا نہیں. حضرت عمر کہتے ہیں کہ بعد میں نہ جانے میں نے کتنا عمل کیا کہ رسول اللہ سے جو اعتراض میں نے کیا تھا اس کی سنگینی ختم ہو جائے، اس کے لیے نہ جانے کتنے اعمال میں نے کیے. پھر بعد میں حالات نے بتایا کہ جو فیصلہ رسول اللہ کا تھا وہی صحیح فیصلہ، وہی صحیح فیصلہ تھا، اور فتح عظیم کا دروازہ اسی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے کھول دیا، اور کافروں کو ذلت و خاری جو نصیب ہوئی اسی کی وجہ سے ہوئی. تو فتنوں میں نجات کا سب سے پہلا راستہ اور آخری راستہ یہی ہے کہ امت اپنے علماء سے جڑ جائے. آج سوال اس بات کا پیدا ہوتا ہے، ایک صاحب کہنے لگے، کتنے دن سے اسلحہ چل رہا ہے، اتنے نوجوان مارے گئے، اسلامی خلافت کے نعرے لگائے جا رہے ہیں، لیکن اسلامی خلافت قائم کیوں نہیں ہوتی؟ میں نے کہا کہ سب سے پہلے مسلمان اسلامی خلافت کے لیے تیار نہیں، اور اگر آپ کو یقین نہ آئے، بات فجر کے وقت ہو رہی ہے، دو صف مشکل سے مسجد میں فجر کے وقت، میں نے کہا کہ ابھی جاؤ ڈنڈا لے کے اور جتنے بے نمازی ہیں سب کو مار مار کے مسجدوں میں لاؤ، اور پکڑو ایک درمنڈے کو اور لگاؤ کوڑے کے رکھ داری، اور شرک و بدعات اور خرافات کے جو اڈے ہیں پکڑ پکڑ کے انہیں لے آؤ، توحید پر ساری طاقت تمہارے خلاف کھڑی ہو جائے گی، اور کہیں گے کہ اپنی اسلامی حکومت کا بوریا لپیٹ کے اپنے گھر میں جا کے بیٹھ، سب لوگ اپنی تلواریں اور بندوقیں لے کے تمہارے خلاف کھڑے ہو جائیں گے، اور اس کا تجربہ عالم اسلام نے کیا ہے. تو اصل بات کہاں سے شروع ہونی چاہیے، یہ سمجھنے کی چیز ہے. ہمارے علماء جو چلاتے رہے تسبیہ و تربیہ، تسبیہ و تربیہ، تسبیہ و تربیہ، کہ آج اسلام کے اندر اس کے سورس آف نالج میں جو بگاڑ پیدا کر دیا گیا ہے اس کو صاف کرو پہلے. یہ ضعیف اور موضوع روایتیں، یہ تصوف اور یہ شرکی افکار، اور آپ کو میں کیا بتاؤں، آج نالج کے لوگوں کا عالم یہ ہے
کہ میں دنیا کی بات نہیں کرتا، دنیا کو معلوم ہو جی، جو لوگ اپنے آپ کو اہل حدیث کہتے ہیں ان کے نالش کا عالم کیا ہے؟ ابھی ایک صاحب جو پکے نمازی ہے، فجر میں بھی دیکھتا ہوں ان کو، کہنے لگے کہ میں اپنے گھر میں عطر نہیں رکھتا. کیوں نہیں رکھتے؟ کہا کہ جنات آ جائے. آپ کو معلوم ہے کہ غیر اللہ سے خوف شرک ہے، یہی ما فوق الاحباب باب طریقے سے غیر اللہ سے ڈرنا شرک ہے. ایک مولوی صاحب بھومی پوجن ہو رہا تھا، گئے اٹھایا اور پھٹاک سے امتاز میں ناریل لیا پھوڑ دیا. پوچھا گیا بھائی کیوں پھوڑ دیا آپ نے؟ کہا ناریل ہی تو ہے، اس کو پھوڑنے میں کیا. تو یہ لوگوں کی معلومات کا عالم ہے جو اپنے آپ کو بہت بڑا سمجھتے ہیں. بڑے بڑے داڑھی والوں کو میں دیکھتا ہوں، فون اٹھایا کہتے نمسکار سیٹھ، نمستے سیٹھ، نمستے سیٹھ. آپ بتاؤ کہ ایک مسلمان کا سر کسی کے سامنے جھک سکتا ہے؟ نمستے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کہ میرا سر تمہارے سامنے جھکا ہوا ہے. اور یہ ایک دو باتیں نہیں ہیں، بہت سارے مسائل ہیں. آج جھاڑ پھونک والے کتنے گلی گلی گھوم رہے ہیں اور کتنے لوگوں کی عقل سے اور ایمان سے کھلواڑ کر رہے ہیں، اور انہوں نے بڑا دھندا بنا رکھا ہے، کوئی روکنے والا ہے ان کو؟ اور پھر یہ تو توحید و عقیدے کی بات ہے، جب اعمال میں آؤ آپ دیکھو کتنا بڑا بگاڑ ہے، کتنا فساد ہے. اس کی اصلاح کیے بغیر اسلامی حکومت قائم ہو سکتی؟ یہ معقول بات ہے بھائی؟ کون سا اسلام تم نافذ کرنا چاہتے ہو؟ اپنے جذبات کا اسلام؟ اس خالی ایک بڑا سا سائن بورڈ لگا دو اسلامی حکومت کا، شراب اسی طرح چلے، جوا اسی طرح چلے، سود اسی طرح کھیلا جائے، اور طوائفوں کے اندر اسی طرح قائم رہے، شرک کے بازار اسی طرح گرم رہے. یہ اسلامی حکومت لانا چاہتے ہو؟ کون سی اسلامی حکومت لانا چاہتے ہو؟ پہلے توحید لاؤ، پہلے اتباع کتاب و سنت کا جذبہ دلوں میں پیدا کرو، اور پھر اس کے بعد اسلامی حکومت قائم ہوگی. لوگ نعروں کے پیچھے ہمیشہ بھاگتے رہے. سب سے پہلا نعرہ جو عبداللہ ابن سبا نے لگایا تھا، اس کا نعرہ کیا تھا؟ نعروں میں الفاظ خوبصورت استعمال کیے جاتے ہیں، جذباتی اپیلیں ہوتی ہیں، اس لیے جو نوخیز طبقہ ہوتا ہے ملت کا اس کے پیچھے بھاگنے لگتا ہے. اس نے نعرہ یہ دیا تھا، کتنا خوبصورت نعرہ تھا. نعرہ یہ تھا کہ بھلا بتاؤ، یہ عقیدہ رکھتے ہو کہ عیسیٰ علیہ السلام اس دنیا میں دوبارہ آئیں گے، تو عیسیٰ علیہ السلام کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ افضل ہیں؟ ارے اللہ کے نبی زیادہ افضل ہیں کہ عیسیٰ افضل ہیں؟ ظاہر سی بات ہے ساری امت مسلمہ یہ کہے گی کہ اللہ کے نبی افضل ہیں. تو کہا یہ بتاؤ، کہیں عقل میں بات آنے والی ہے کہ عیسیٰ تو دوبارہ دنیا میں آئیں گے اور محمد بھی آئیں گے علیہ الصلوۃ والسلام؟ بہت سارے لوگ کنفیوز ہو گئے، کئی نوجوان اس کے پیچھے لگ گئے کہ ہاں بات تو تم صحیح کہتے ہو. پھر اس کے بعد اس نے کہا کہ جانتے ہو اسلام تو عدل و انصاف کا دین ہے. یہ عثمان اقربا پروری کرتے ہیں، یہ عثمان اقربا پروری کرتے ہیں، اپنے قریبی رشتے داروں کو بڑے بڑے عہدے دے رہے ہیں، بہت مال دے رہے ہیں. کہا ہاں یار بات تو تم صحیح کہہ رہے ہو. کل جو اعتراض عبداللہ ابن سبا نے چلایا تھا آج تک وہ چل رہا ہے، مولانا مودودی اور سید قطب کی کتابوں میں اور پوری دنیا میں گھوم رہا ہے یہ، اور بڑی بڑی عقلیں گم ہو گئی ہیں. صحابہ پہ زبانیں تان دراز ہوتی ہے، ہر چھوٹا چٹپجیا بڑے بڑے صحابہ پہ تبصرے کرتا ہے، اعتراضات کی گوشوار کرتا ہے. جس کو چلنے کا سلیقہ نہیں، بات کرنے کا سلیقہ نہیں، اور جس کو علم کے ابجد سے آگاہی نہیں ہے، وہ حضرت ابو بکر اور عمر اور حضرت عثمان اور حضرت علی کے بارے میں بڑے بڑے فیصلے کرتا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ سلسلہ چلایا لوگوں نے ایک فساد کا. تو میں یہ کہہ رہا تھا پھر بعد میں آپ دیکھو کہ لوگ نعروں کے پیچھے کیسے بھاگتے. اس نے کہا کہ حضرت علی اللہ، وہ جتنے نوجوان اس کے پیچھے سے کہا کہ صحیح کہتے ہو حضرت علی اللہ. انسانوں کے دل و دماغ پہ آدمی کیسے چھا جاتا ہے، یہ فتنے اٹھتے ہیں. فتنے کب ختم ہوں گے؟ فتنوں کے ختم کرنے کا راستہ ہر زمانے میں، جب وہ حدیث اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے، یقبض العلم ویظہر الجہل والفتن ویکثر الحرج. سب سے پہلے کیا بتایا؟ علم اٹھ جائے گا. سب سے پہلے بتایا علم اٹھ جائے گا،
جب علم اٹھ جائے گا تو کیا ہوگا؟ یظہر الجہل، جہالت غالب ہو جائے، جہالت غالب ہو جائے گی تو کیا ہوگا؟ والفتن، فتنے چھا جائے، فتنے چھا جائے. تو پتا چلا کہ فتنے کب پیدا ہوتے ہیں؟ جب جہالت آتی ہے. آپ کو بتاؤ، دیکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی، پھر اس کے بعد بڑے بڑے لوگ ہل گئے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے کہ جو کہے گا کہ اللہ کے نبی کا انتقال ہو گیا اسے گردن مار دوں. لیکن ایسے موقع پر صدیق اکبر آئے اور کہنے لگے کہ عمر خاموش ہو جاؤ. نہیں مانے، الگ ہٹ گئے. سب لوگ جو حضرت عمر کے پاس کھڑے تھے، حضرت عمر کو چھوڑ کے ابو بکر کے پاس آ گئے. کیوں؟ اس لیے کہ پوری امت کو یہ بات معلوم تھی کہ امت میں نمبر ون صدیق اکبر ہے، نمبر ٹو فاروق اعظم ہے، اور نمبر ون کی موجودگی میں نمبر ٹو کی بات نہیں سنی جائے، نمبر ون کی بات سنی جائے گی. سب سے بڑا عالم ہے، سب سے بڑے عالم کے بعد امت کے لوگ جمع ہو گئے اور انہوں نے اعلان کیا کس بات کا؟ کہ من کان منکم یعبد محمد فإن محمد قد مات ومن کان منکم یعبد اللہ فإن اللہ حی لا یموت. کہ جو آدمی تم میں سے محمد کی عبادت کرتا تھا وہ جان لے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو چکا، اور جو آدمی اللہ کی عبادت کرتا تھا تو اللہ زندہ ہے، اس کو کبھی موت آنے والی نہیں. اور پھر اس کے بعد انہوں نے قرآن پاک کی آیت پڑھی، وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افئن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم. صحابہ ابن عباس بیان فرماتے ہیں کہ ایسا لگا کہ یہ آیت گویا ابھی نازل ہوئی، اور حضرت عمر ابن خطاب فرماتے ہیں کہ حضرت عمر ابن خطاب فرماتے ہیں گویا میرے پیروں میں کسی نے میری کونچھ کاٹ دی، بیٹھ گئے، بالکل ٹھنڈے ہو گئے، آیت نے ان کو ٹھنڈا کر دیا. پھر اس کے بعد بہت سارے لوگ کھڑے ہوئے، کہا زکات نہیں دیں گے. کچھ لوگ نبوت کا دعویٰ لے کے کھڑے ہو گئے. حضرت صدیق اکبر نے کہا کہ خبردار، ایک حبہ بھی اگر جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں دیتے تھے اگر نہیں دو گے تو تلوار بجے گی، تلوار بجے گی. بڑے بڑے لوگ آ رہے، ارے آپ تلوار بجائیں گے؟ اتنی بڑی مصیبت، ارے جانے دیجیے، زکات مال ہی کی بات تو ہے. نہیں، الزکات حق المال، زکات مال کا حق ہے، دینا پڑے گا. سارے صحابہ ایک طرف، صدیق اکبر ایک طرف کھڑے. صدیق اکبر سے کہا گیا کہ اچھا اسامہ کا لشکر تو روک لیجیے، مت جانے دی. کہا نہیں، میں اس جھنڈے کو کبھی لپیٹ نہیں سکتا جس کو اللہ کے نبی نے لہرایا ہے، اس لشکر کو واپس نہیں کرتا جس کو اللہ کے نبی نے بھیجا ہے، ورنہ میں گمراہ ہو جاؤں گا، ہلاک ہو جاؤں گا. نہیں ہو سکتا ایسا، اتنی بڑی بات. جاؤ لشکر، لشکر چلا گیا. مدینے کو لوگوں نے سمجھا خالی ہے، آئے بارگیننگ کرنے کے لیے صدیق اکبر سے، بارگیننگ کہ موقع بہت اچھا ہے، چلا ذرا مدینے میں دیکھے تو صحیح یہ کیا صورتحال ہے. اندازہ یہ لگا تھا کہ مدینے میں کوئی فوج ووج ہے کہ نہیں ہے، حملہ کرنے کے لیے موقع اچھا ہے کہ نہیں ہے. آئے کہنے لگے حضرت یہ نماز تو ہم پڑھیں گے لیکن زکات نہیں دیں گے. کہا کیا کہا؟ خبردار، اگر زکات نہیں دو گے تو وہ مار ماری جائے گی کہ دماغ درست کر دیں گے. وہ سمجھ رہے تھے کہ ابھی ایک بات بہت آسانی سے ہماری مان لیں گے، کم سے کم ابھی تو مان لیں گے. سلامت جو بصیرت ہے، بصیرت جو اللہ نے دی ہے وہ ایمان کی فراست ہے. اگر ایک بار کمپرومائز کر لیا تو بات کہاں جا کے رکے گی، اس کی کوئی انتہا نہیں. نو کمپرومائز دین کے بارے میں، یہاں کمپرومائز کا سوال نہیں ہے. وہ لوگ بھاگے بھاگے گئے. ابو بکر نے کہا عبداللہ ابن مسعود، طلحہ، زبیر، عمر، سب لوگ آؤ اور مدینے کے دروازوں پہ کھڑے ہو جاؤ، مدینے پہ حملہ ہوگا. کہا کہ بصیرت تھی، کسی نے بتایا تھا؟ کوئی جاسوس آگے بتایا نہیں تھا کہ مدینے پہ حملہ ہونے والا ہے. وہ ایمانی بصیرت بول رہی تھی،
ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، اور ٹھیک رات میں حملہ ہو گیا۔ جب دیکھا کہ لوگ تلواریں تانے کھڑے ہیں تو الٹے قدموں بھاگے، اور حضرت صدیق اکبر نے کہا کہ یلغار حملہ کرو ان پہ جو آئے ہیں مدینہ میں حملہ کرنے کے لیے۔ جو بھی لوگ تھے ٹوٹ پڑے، مقام بضاحہ تک خدیڑ کے لے گئے، اور جب صحابہ کی تلواروں نے ان کے جلد کے بوسے لیے تو راہ فرار کے سوا ان کو کوئی بات سجھائی نہیں دی، سب الٹے قدموں بھاگے۔ اور پھر اس کے بعد وہ مار ماری کہ جن کو تو مار لگی اور جن کو نہیں لگی ان کا بھی پتا پاری ہو، اور سب نے جان لیا کہ مدینے کے اندر ایسی قوت ہے، جب قوم کے اندر یہ قوت پیدا ہو تب اس کو جہاد کا اعلان کرنا، ورنہ نہیں، سب مارے جائیں گے، کاٹے جائیں گے، عزتیں لوٹی جائیں گی اور نتیجہ کچھ نہیں ملے گا۔ اسی لیے ہمارے علماء یہ کہتے رہے کہ راستہ یہ ہے کہ لوگوں کو توحید سکھاؤ، اتباع کتاب و سنت کا جذبہ پیدا کرو، ان کو بخاری مسلم پڑھاؤ، ان کو نمازوں کے طریقے بتاؤ۔ آج افسوس کی بات یہ کہ بصیرتیں کہاں گم ہو گئی۔ جب بھی کوئی فتنہ کھڑا ہوتا ہے ہمارے نوجوان اس کا نوالہ بن جاتے ہیں۔ اسی بمبئی میں ایک زمانے میں ایک انتہائی حقیر جماعت کھڑی ہوئی تھی، انتہائی حقیر، جن کے بعد جو علمی ادواس انتہائی فقیر اور افلاس کے مارے تھے، لیکن ہمارے نوجوان ہم سے لڑتے تھے، کہتے تھے یہ حق پہ ہے۔ ایک کھڑا ہوا تھا، کہتا تھا کہ یہ خلیفۃ المسلمین، اس کے ہاتھ میں بیعت کرو، جو بیعت نہیں کرے گا وہ جاہلیت کی موت مرے گا، اور جاہلیت کی موت مرنے کا مطلب کافر ہو جائے گا، اور اپنا نام خالی مسلمان رکھو۔ بہت سے جلسے ہوئے، اجتماعات ہوئے، جو نوجوان ہم سے لڑتے تھے آج الحمدللہ کوئی خلیج میں، کوئی سعودیہ میں کما رہا ہے، اور وہ انتہائی شکر گزاری کے ساتھ آج ملنے آتے ہیں کہ ہم آپ کے شکر گزار ہیں کہ اگر آپ لوگوں نے، کہ مولانا عبدالسلام صاحب تھے اور ہمارے رفقاء کار سب موجود تھے، کہا کہ اگر آپ لوگوں نے اس زمانے میں تحریک نہیں چلائی ہوتی اور امت کو صحیح راستہ دکھانے کی کوشش نہیں کی ہوتی تو آج ہم جیل کی سلاخوں کے پیچھے شاید ہوتے۔ بہت سارے لوگوں نے اس طرح کی باتیں کہیں۔ جو علماء کا طبقہ ہے وہ آپ کا دشمن نہیں، لیکن آج کیا ہے، نوجوان جذباتی یہ کہتا ہے کہ علماء بزدل ہو گئے، یہ حقائق کو جانتے نہیں، اور آج یہ ٹھنڈے پھیٹو کیسے منکرات کو برداشت کر رہے ہیں۔ منکرات کو کیوں برداشت کر رہے ہیں؟ آپ کو پتا ہے کہ منکرات کا قاعدہ کیا ہے، اس کے دفع کرنے کا، اس کی متعدد صورتیں ہیں۔ امام ابن قیم نے لکھا ہے کہ اگر کوئی برائی دیکھ رہے ہو اور اس برائی کو بدلنے جا رہے ہو، اور خطرہ یہ ہے کہ وہ برائی نہیں مٹے گی بلکہ اس سے بڑی برائی پیدا ہو جائے گی، تو اس وقت برائی کو مٹانے کی کوشش کرنا حرام ہے۔ معمولی عالم تھے ابن قیم، بہت بڑا علم پی کے رکھا تھا۔ دوسری بات یہ ہے کہ برائی مٹانے جا رہے ہو، برائی تو مٹ جائے گی لیکن وہ چھوٹی برائی ہے، اس سے بڑی برائی پیدا ہو جائے گی، کہا اس وقت اس برائی کو مٹانے کی کوشش کرنا حرام ہے، اس سے بڑی برائی پیدا ہو جائے۔ تیسری صورت یہ ہے کہ وہ برائی تو ختم ہو جائے گی لیکن اس کی جگہ پہ اسی جیسی دوسری برائی پیدا ہو سکتی ہے، تو اجتہاد کا مقام ہے، یہ مفتی اجتہاد کرے گا، پھر اس کے بعد فیصلہ کرے گا کہ اس وقت برائی کا انکار کرنا چاہیے کہ نہیں۔ اور ایک صورت یہ ہے کہ اگر برائی کا انکار کرنے گئے تو برائی بھی ختم ہو جائے گی، کوئی فتنہ نہیں پیدا ہوگا اس سے بڑا یا چھوٹا، تو ایسی صورت میں برائی کا انکار واجب ہو۔ یہ سب مسئلے کس کے لیے، اس کا فیصلہ کون کرے گا؟ اس کا فیصلہ علماء کرام کریں گے۔ ہر آدمی فیصلہ نہیں کرے گا، ہر آدمی فتویٰ نہیں دے گا، علماء کرام پہ اعتماد بہت ضروری ہے۔ آج لوگ اتنی بڑی بڑی باتیں کہتے ہیں، لوگ یہ کہتے ہیں یہ سعودیہ کے پٹھو ہیں۔ ایک مولوی کھڑا ہوا تھا ابھی دیوبندیوں کا، حالانکہ بہت
سے دیوبندی علماء نے بھی اس کی تردید کی. وہ ہر جگہ ایران سے ہاتھ ملا کے آیا تھا اور ہر جگہ سعودیہ کے خلاف تقریریں کرتا تھا اور فتنے کی باتیں کرتا تھا. آپ بتاؤ کہ جب سے سعودی حکومت قائم ہوئی تب سے اہل بدعت و اہل شرک کے سینے میں سانپ لوٹ رہا ہے. سانپ لوٹ رہا ہے کیوں؟ اس لیے کہ شرک کا گرم بازار انہوں نے ٹھنڈا کر دیا. سب سے پہلے شرک کا گرم بازار ٹھنڈا ہو گیا, ان کی دکانیں بند ہو گئی, اور اس لیے سب سے بڑی چوٹ ان کو اپنے پیٹ پہ اپنے اقتدار پہ محسوس ہوئی. اور پھر اس کے بعد تمام برائیوں کا خاتمہ ہوا, نمازوں کی پابندیاں ہوئی, طوائف خانے بند ہوئے, شراب کے اڈے بند ہوئے, اور گمراہی اور فسادات کا سلسلہ ختم ہوا. جگہ جگہ علم, میں کہتا ہوں کہ آج اتنی ساری مسلم حکومتیں ہیں, بتاؤ کتنے افریقہ میں ان کے دعات کام کر رہے ہیں, کتنے دائی کام کر رہے ہیں, کس کے دائی افریقہ میں کام کر رہے ہیں, جہاں پر عیسائیت کی تبلیغ کے لیے سینکڑوں مشنریاں کام کر رہی ہیں. وہاں مسلمانوں کی کون سی مشنری گئی؟ آج جو بڑے بڑے دعوے اور جذبات کی باتیں کرتے ہیں, سعودیہ کے دائی وہاں گئے, سعودیہ کے دائی وہاں گئے, انڈونیشیا میں سعودیہ کے دائی گئے, اور ساری دنیا میں جو مشکلات آتی ہے اور امت کے کنفیوژن کی بات آپ دیکھ لو. آپ کو بتایا کہ صدام حسین کو ایک زمانے میں لوگوں نے کہا مجاہد اعظم ہے, مجاہد اعظم ہے, اور یہ کہا جاتا تھا صدام حسین کے بارے میں, لوگوں نے باقاعدہ کتاب مقدس کے حوالے سے باتیں گڑ گڑ کے لوگوں کے سامنے پیش کیا کہ یہی مہدی ہے. اور صدام نے بھی دعویٰ کیا تھا کہ میں آل بیت سے ہوں, میں آل بیت میں سے ہوں, صدام نے یہ دعویٰ تھا. اور بہت سارے نوجوان کسی ہندوستان میں کتنے لوگوں نے اپنی اولاد کا نام صدام حسین رکھا تھا, بعد میں صدام حسین کی تاریخ کھلی, جب لوگوں نے دیکھا جذباتی نعروں میں بھاگنا یہ بہت بڑی غلطی کی بات ہے. آج امت کا سب سے بڑا کام کیا ہے؟ عقیم دولت الاسلام کے قلوب میں تم تو قبل تم بھی آج بکم, پہلے اسلام کو اپنے اوپر نافذ کرو, پہلے اسلام کو اپنے اوپر نافذ کرو, اور پھر اس کے بعد دنیا میں قائم کرنے کی کوشش تمہیں زیادہ نہیں کرنے پڑے گی, خود بخود قائم ہو جائے. پہلے مضبوط لوگ پیدا کرو, ایمانی اعتبار سے, علم کے اعتبار سے, توحید کے اعتبار سے. جب یہ تمام باتیں پیدا ہوں گی تو انشاءاللہ ہر طرح کا اصلاح سماج معاشرے میں, ہر طرح کی اصلاح ہو جائے گی, عقیدہ درست ہو جائے گا, منحج درست ہو جائے گا. لیکن آج افسوس کی بات یہ ہے کہ آج کتنی جگہ پہ جو علم کے مدرسے تھے, آج بھی آج صورتحال یہ ہے کہ مدرسے جتنے جو خالص دینی تعلیم دیتے تھے ان کے یہاں یہ ہوڑ لگ گئی ہے کہ صاحب انجینئر بناؤ, ڈاکٹر بناؤ, ڈاکٹر بناؤ, انجینئر بناؤ, فلاں بناؤ, فلاں بناؤ. پوری قوم ظلم اور زیادتی کا شکار ہے, ایک ہوڑ چڑھ گئی. اور جانتے ہو یہ انگریزوں اور امریکہ کی سازش رہی ہے کہ اس تعلیم کو اتنا ڈیمیج کرو, اتنا حقیر بنا دو کہ کوئی اس کے قریب نہ جانے پائے, اور اس کے مقابلے میں بڑے بڑے اسکول کھولے گئے. آپ کو پتا ہے لاکھوں کروڑوں ڈالر خرچ کیے جاتے ہیں مسلمانوں کے نصاب تعلیم کو بدلنے کے لیے, اور اپنا نصاب تعلیم اور نظام تعلیم قائم کرنے کے لیے یہ اتنی دولت کیوں خرچ کی جائے؟ ان کو کیا درد ہے کہ بنگلہ دیش میں مسلمان کیا پڑھے گا, مصر میں کیا پڑھے گا, سعودیہ میں کیا پڑھے گا, عراق میں کیا پڑھے گا؟ کیا درد ہے اس کے لیے کروڑوں ڈالر خرچ کر رہے ہیں؟ کیوں خرچ کر رہے ہیں؟ مطلب یہ ہے کہ ملاؤں کو حقیر کر دو, ملاؤں سے لوگوں کو توڑ دو, اور ملاؤں کو اتنا بدنام کرو کہ پورا سماج معاشرہ ان سے نفرت کرنے لگے. آج عالم کیا ہے؟ آج دیکھو مسلمانوں میں اب کوئی مسجد میں خطیب تک رکھنے کے لیے تیار نہیں. ایک طریقہ نکل گیا ہے کہ خطیب رکھنے کی کیا ضرورت ہے, فلاں کو بلا دو, 2-500 روپیہ دے دو, 2000 روپے میں پورا مہینہ نکل جائے گا. ایک مولوی کو رکھو گے 20,000 روپیہ تنخواہ دینی پڑے گی, 25,000 روپیہ تنخواہ دینی پڑے گی. اور یہ ہو گیا کہ مولوی اس لیے ہے کہ وہ ہمیشہ فاقہ کشی کرتا رہے, ہمیشہ مشقتوں میں رہے, ہمیشہ ذلیل و خوار رہے, اور ٹرسٹیوں کا غلام بن کے ہر جگہ کام کرتا رہے. جب اتنی حقارت کے ساتھ مولویوں کے ساتھ معاملہ کیا گیا
تو آج کوئی مولوی جو مدرسے سے فارغ ہوتا ہے، ایک تو لولی لنگڑی تعلیم ہو گئی، اس کی تعلیم سے توجہ ختم ہو گئی، اور لوگ جو مدرسے کے ٹرسٹی ہو بھی پریشان ہو گئے کہ کون کون کے سامنے بھیک مانگ مانگ کے چندہ کر کر کے ذلتیں اٹھا کے مدرسے چلاؤ، اور پھر اس کے بعد لوگوں کے تانے سہو، لوگوں کے اعتراضات سہو، اور اپنے مشکلات کا شکار رہو. یہ ذہنیت پیدا ہوئی، جانتے ہیں، ذہنیت آسانی سے نہیں پیدا ہوئی، یہ پیدا کی گئی. اور ایسی پوزیشن میں آج علم دین کو لا کے کھڑا کر دیا گیا ہے کہ کوئی آدمی یہ جرات نہیں کر پا رہا ہے کہ اپنے بچوں کو دینی تعلیم کے لیے آگے بڑھائے اور دین کا سیکھو اور سارے مدرسے ختم ہو کر جائے. آج تعلیم بھی آج کوئی عالم کوئی خطیب الا ماشاء اللہ دو ایک مدرسے رہ گئے ہیں جو پوری آبرو بنے ہوئے قوم کی، بولا یہ مدرسے ختم ہو چکے ہیں. آج تعلیم کی تعلیم سے بنیادی اور علم سے بنیادی کا عالم یہ ہے کہ ہر طرف وہ کسی کو توجہ نہیں دی سیکھنے، ہر آدمی جو ہے اپنے کبر اور غرور میں مبتلا ہے، اپنے آپ کو بڑا سمجھ رہا ہے، اور منبر و محراب آج جاہلوں کے حوالے میں. برادرس کی فرمان ہے، ہر برادر اب تو بڑے بڑے فتوے دے رہا ہے، کوئی اپنے آپ کو مجدد اسلام لکھ رہا ہے، اور شاید بہت ہوشیار ہو گئے تو مہدی بھی کہہ دیتے اپنے آپ کو. باقاعدہ لوگ بالکل جاہلوں کو جنہوں نے کبھی مدرسے کا منہ نہیں دیکھا، ایک جملہ عربی پڑھنے نہیں آتی، شیخ الاسلام ان کو لکھا جا رہا ہے. اور یہ سب کیا ہے؟ یہ علم اور دین کی بے قدری ہے، جو قوم کی تباہی کی نشانی ہے. اس کا جو مقام ہے، جس کی جو حیثیت ہے، وہ اس کو ملے گی اللہ. یہ اسلام کا اصول کیا ہے کہ انذر الناس مناظرہم، جو جس کی حیثیت ہے اس کو وہاں رکھ، اس کو وہاں رکھ. اگر لوگوں کو ان کی حیثیت سے ہٹا دیا گیا تو نظام بگڑ جائے گا، فساد پیدا ہوگا، جو آج پیدا ہو رہا ہے کہ جو جس کے جی میں آ رہا ہے وہی کر رہا ہے. آج کوئی بندوق اٹھا رہا ہے، کوئی جو ہے کمپیوٹر پہ دہشت ناک جملے شیئر کرا رہا ہے، اور پوری امت اور نوجوانوں کو ایک تباہی اور بربادی کے جال میں پھنسایا جا رہا ہے. اللہ کے بندو، ہوش کے ناخن لو، ہوش کے ناخن لو. فتنوں سے نجات کا ایک ہی راستہ ہے، وہ علم اور علماء. علماء کو آگے لانے کی کوشش کیجیے، لیڈرشپ ان کے حوالے کیجیے، اور ایسے علماء پیدا کیجیے جو لیڈرشپ کی صلاحیت اور اہلیت رکھے. اور یہ کام قوم کو کرنا پڑے گا، اگر قوم نے یہ کام نہیں کیا تو اس کی ذلت ختم نہیں ہوگی، رسوائی ختم نہیں ہوگی، مشکلات ختم نہیں ہوں گے، فتنے ختم نہیں ہوں گے. قوم کا سب سے بڑا کام یہ ہے کہ صحیح علماء پیدا کیے جائیں، اور صحیح علماء کو لیڈرشپ ان کے حوالے کی جائے. میں نے آپ کا وقت لیا کافی، اور الحمدللہ فاضل علماء کرام موجود ہیں. تو آج ہمارا پیغام یہی ہے کہ سب لوگ صحیح معنوں میں دین سے جڑیں، دین کا خدمت کریں، اور علماء کرام سے جڑیں. یہ علماء آپ کے خیر خواہ ہیں، یہ ناشے ہیں، حالات پہ نظر رکھنے والے، نگاہ رکھنے والے ہیں. آج سے 50 سال 30 سال پہلے علماء نے جو باتیں کہی تھی، شیخ ابن باز رحمتہ اللہ علیہ نے، علامہ البانی نے، یا بڑے بڑے رفت کے علماء نے، وہ ساری باتیں آج قوم اپنے سر کی آنکھوں سے دیکھ رہی ہے. ان کے پاس کوئی علم غیب نہیں تھا، وہ علمی بصیرت تھی اور سیاسی بصیرت تھی جس سے دنیا کو اپنے فیصلے کیے تھے. ٹکراؤ کا راستہ کبھی کامیابی کا راستہ نہیں ہے، دعوت کا راستہ نہیں ہے. مکی زندگی کو دیکھو کہ اللہ کے نبی اپنی آنکھوں سے دیکھتے تھے کہ عمار ابن یاسر کو پیچھا جا رہا ہے، لیکن کیا کہتے تھے؟ جمنا. یہ مرحلہ لڑنے کا نہیں، یہ مرحلہ تربیت کا اور صبر کا مرحلہ ہے. آج بھی ہم امت کی جو صورت حال ہے وہ صبر کی حالت ہے اور تربیت کی حالت ہے. جب تربیت میں ذہنی اور دماغی امت پختہ ہوگی تو انشاءاللہ کامیابی کا راستہ پائے گی. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہم کو دین کی سمجھتا فرمائے، جب تک دنیا میں زندہ رکھے ایمان پہ زندہ رکھے، کتاب و سنت کی تعلیمات پہ زندہ رکھے، جو ہمارا خاتمہ ہو ایمان پہ خاتمہ ہو، اللہ اس کے رسول کی محبت پہ خاتمہ ہو. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم وللسائر المسلمین من کل ذنب، وصلی اللہ تعالی نبینا محمد.